वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे कराची का। गुज़िश्ता रोज़ बारिश कराची में हुई, उसके बाद जो मनाजिर सामने आए वो हमने हर तरफ ही देखे। जो लोग कराची में नहीं भी रहते, जिनका कोई ज़ाती तजुर्बा तो नहीं था कि उस शहर में क्या हुआ, मगर पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। ज़्यादातर हमारा मीडिया इंडस्ट्री है वो भी कराची में से ही ऑपरेट करती है, इसलिए कराची में जब भी कोई सानिया होता है तो उसकी कवरेज बाकी मुल्क से ज़्यादा ही होती है। गुज़िश्ता रात भी ये हाल रहा। टीवी चैनल्स जो हैं वो सारा दिन उस पर कवरेज करते रहे। उसके अलावा सोशल मीडिया पे भी हमने बहुत सी फुटेज देखी, इमेजेस देखे। तनकीद भी हुई, परेशानी भी हुई कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा शहर है, जिसको हम कह सकते हैं कि इट्स ऑल्सो द मोस्ट कॉस्मोपॉलिटन सिटी ऑफ पाकिस्तान, वहाँ क्या सूरत हाल थी। कहीं गाड़ियाँ जो है वो पानी में तैर रही हैं, लोग मुसीबत में हैं। अब वजह क्या बनी? अब हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, उनका मौक़िफ़ यही था जैसे कि बाकी मुल्क में भी जब ये सूरत हाल हमने देखी कि मौसमियाती तब्दीली जो है उसकी वजह से ये मसला बना। जैसे जो कराची के मेयर हैं मुर्तज़ा वहाब साहब, उन्होंने बार बार ये बताया कि जो नाले हैं कराची में उनकी जो कैपेसिटी है वो 40 मिलीमीटर बारिश तक की है। इससे ज़्यादा बारिश होगी बकौल उनके तो ओवरफ्लो तो ज़रूर होगा। और बताया ये गया कि गुज़िश्ता रोज़ कराची में 100 मिलीमीटर से भी ज़्यादा की बारिश हुई है। अब ये बात उन्होंने भी कही। उसके बाद मुर्तज़ा वहाब साहब जो थे वो हमें नज़र भी आए बहुत, कभी एक सड़क पे कभी दूसरी। बारिश में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। इसके अलावा जो सिंध हुकूमत के लोग हैं, वज़ीर आला समेत, वो भी हमें नज़र आए। वज़ीर आला ने भी मीडिया से बात की, उन्होंने भी यही कहा कि जो मौसमियाती तब्दीली है उसकी वजह से ज़्यादातर ये मसला रहा है। उन्होंने कहा हमारी कोताहियाँ भी होंगी लेकिन हुकूमत अपना काम कर रही है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बार बार हमें न्यूयॉर्क का और बाकी ममालिक का भी ज़िक्र किया या हवाला दिया कि वहाँ भी मौसमियाती तब्दीली की वजह से मसला है। मगर इसमें एक सवाल ये भी है कि एक तरफ तो हमारी सारी हुकूमतों के लिए मौसमियाती तब्दीली जो है वो एक वजह बन गई है। जब भी कोई इशू हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरह के हमने हालात देखे, पंजाब में थोड़ा बहुत देखा और अब कराची में, तो मौसमियाती तब्दीली जो है वो वजह बन जाती है। बट इज़ इट रियली जस्ट क्लाइमेट चेंज? क्या ये तो नहीं है कि हमारी जो अब हुकूमतें हैं और आज कराची के हवाले से बात कर रहे हैं वो अब इस्तेमाल कर रही हैं ये क्लाइमेट चेंज की वजह को एज एन एक्सक्यूज़ अपनी कोताहियाँ छुपाने के लिए? क्योंकि ये भी याद रखना चाहिए कि कराची में जब पहले भी बारिश होती थी, जब मौसमियाती तब्दीली का इतना ज़िक्र पाकिस्तान में नहीं होता था, तो शायद वहाँ पानी या उसका बहाव या जो ये नालों का मसला है ये तब भी होता था। सो अब इस पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मसूद लोहार साहब। ये बानी हैं क्लिफ्टन अर्बन फॉरेस्ट और कॉलम नवीस भी हैं, डॉन के लिए लिखते हैं। और हमें ज्वाइन किया शाहजेब जिलानी साहब ने, हमारे कॉलीग हैं, एंकर पर्सन हैं ज़रा हट के प्रोग्राम के। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। मसूद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर बताइए कि कल जो सूरत हाल रही, प्लीज़ कीप इन माइंड के कराची के अलावा भी शायद लोग देखें, क्या वो मौसमियाती तब्दीली की वजह से हमने देखा जिस किस्म के इमेजेस को देखा, या जो माजी में भी हम देखते रहे हैं कराची में इमेजेस, ये उस जैसे ही थे? देखिए, जो कल बारिश हुई है वो हुई है 181 एवरेज, टोटल एवरेज अगर निकालें हम मिलीमीटर। और 2020 में जो यहाँ बारिश हुई थी वो वन स्पेल हुआ था 231, जो सदी की सबसे बड़ी वन स्पेल में इतनी बड़ी बारिश थी 2020। आपको याद होगा। मैं तो कतई नज़र सब चीज़ों के, मैं समझता हूँ कि सिटी गवर्नमेंट ने या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने बहुत ही एफिशिएंटली इसको मैनेज किया है कि 181 मिलीमीटर की जो बारिश है वो आराम से गुजर गई। मैं इसमें कंपैरिजन भी दूंगा 3 बड़े शहरों का, कुआलालंपुर का, जकार्ता का और मुंबई का। अब जकार्ता में जो आया था, इनकी जो रेनफॉल होती है सारे साल की वो 2100 होती है,
اور اب اس کی 2200 ہوتی ہے کوالالمپور کی, اور ممبئی کی بھی تقریباً کوئی 2200 کے قریب ہوتی ہے, نیئرلی مطلب 2000 سے اوپر ہوتی ہے. لیکن ون گو میں جو اسپیل آیا ہے, جو ہمیں جو ریکارڈ کیا ہے کہ 363 آئی تھی کوالالمپور میں 2021 میں, اس میں کیا ہوا تھا وہ بتاؤں گا. 1,25,000 لوگ جو ہے وہ ڈسپلیس ہوئے تھے اور 54 ڈیتھس ہوئی تھی. پھر آپ آ جائیں جکارتا پہ تو 144 کی وہ تھی, سوری 377 ملی میٹر کی تھی بارش, اور اس میں بھی تقریباً کوئی 31,000 لوگ ڈسپلیس ہوئے تھے اور نیئرلی کوئی 16 کے قریب لوگ مرے تھے. پھر ابھی اگست میں ابھی ریسنٹلی ممبئی میں جو ہوئی ہے وہ بھی تقریباً کوئی ہوئی ہے 300 ملی میٹر سے زیادہ. اس میں بھی ٹرینز بند ہو گئی تھیں, ایمرجنسی نافذ کی گئی تھی اور 6 لوگ مرے بھی تھے. تو اس کو کمپیئر کریں تو آئی تھنک گیو ڈیول ہز ڈیو, آئی تھنک دے ہیو مینیج اٹ ویل. لیکن یہ کہ وہ الگ بات ہے کہ یہ جو کراچی کا ایبزارپشن کیپیسٹی ہے ڈیزاسٹرز کی وہ اب زیرو ہے. دیٹ از اندر تھنگ. صحیح سر, ویل جسٹ کم بیک ٹو دیٹ. یہ جو آپ نے اب آخر میں بات کی ہے اس پہ ہم ابھی تفصیل سے گفتگو کرتے ہیں. پہلے شاہ زیب جیلانی صاحب سے کامنٹ لے لیں. جی شاہ زیب صاحب, آبویسلی آپ بھی کراچی کو دیکھتے رہے ہیں, جیسے مسعود صاحب نے کہا, انہوں نے تو کمپیریزن دیا, بٹ ایز اے کراچی کے شہری جو بارشیں دیکھتے رہے ہیں, آپ کا کیا خیال تھا جو گزشتہ روز صورتحال رہی؟ ہاؤ وڈ یو کمپیئر اٹ اور ہاؤ وڈ یو ڈسکرائب اٹ؟ عرفہ, یہ جو کل کا جو بارش کا سلسلہ تھا اس کے بارے میں پیشگی اطلاع تھی. تو پیشگی اطلاع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ اپنے آپ کو پہلے سے تیار رکھے اور وہ اقدامات لے تاکہ یہ صورتحال نہ ہو جو کل ہم نے دیکھی ہے. میں جب سوشل میڈیا پہ امیجز دیکھ رہا تھا شارع فیصل کے مختلف علاقوں کے, میں فار اے مومنٹ آئی تھاٹ کہ یہ کوئی فیک نیوز ہے, یہ کہیں اور کے ہیں. یہ اتنا پانی ان امیجنیبل ہے کہ اتنا تیزی سے وہ ہو جیسے کہ پہاڑوں سے پانی نیچے آتا ہے. لیکن وہ صورتحال رہی. پرسنلی میں جانتا ہوں لوگوں کو جو 10-10 گھنٹے شارع فیصل پہ کھڑے رہے, ان کی فلائٹیں چلی گئیں, آخر میں وہ رات کے 12 بجے گھر لوٹے. لوگوں کی گاڑیوں کا نقصان ہوا, جانی نقصان بھی ہوا ہے. سوال یہ ہے جو آپ نے پہلے بات کی, مجھے کوئی کمپیریزن نہیں چاہیے جکارتا کا, کوالالمپور کا, ممبئی کا, نیو یارک کا. یہ ایک پیور ڈیفلیکشن ہوتی ہے حکمرانوں کی, آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ یار کون سی نئی بات ہے. اگر آپ کو مصیبت رہی 10 گھنٹے پانی نہیں نکل سکا تو دیکھو باقی دنیا میں کیا ہو رہا ہے. میں ہمارے جو یہاں پہ حکمران ہیں, جو میئرز ہیں, جو سندھ گورنمنٹ کے لوگ ہیں, دیکھیں سوال اٹھے گا. کل میں جوتے اٹھا کے میں سڑک پہ پانچے اوپر کر کے میں نے روڈ کراس کیا, لوگوں نے روک لیا مجھے چلتے ہوئے. انہوں نے کہا کہ خدا کے واسطے اس وقت ہم اذیت میں ہیں, آپ اس کو اٹھائیں. میں نے کہا ہم اٹھاتے ہیں, عارفہ بھی پروگرام کریں گی, ہم بھی کریں گے. لیکن وہ اگلے بے حس ہو چکے ہیں, انہیں پرواہ نہیں ہے. وہ نمائشی اقدامات کرتے ہیں. وہ دوسرے دن نکلیں گے اپنی بڑی بڑی گاڑیوں میں, پروٹوکول میں ویڈیوز بنائیں گے کچھ سڑکوں کی جہاں پہ پانی ختم ہو چکا ہے. لیکن وہ مسئلے کو بنیادی طور پر اس کے ڈھانچے کو جڑ سے ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کرتے. وہ PR سٹنٹس کریں گے, وہ تصویریں بنوائیں گے, وہ سوشل میڈیا پہ آ کے ان کے وزیر اور میئر صاحب جو ہیں وہ آ کے بولیں گے کہ دیکھو یہ بھی صاف ہے, وہ بھی صاف ہے. میں اس بات سے انکار نہیں کرتا کہ جب اس طرح کا ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو ضرور ایگزیجریشن بھی ہوتی ہوگی, ان کے جو مخالف ہیں وہ جھوٹی تصویریں بھی لگاتے ہوں گے. لیکن جو لیوڈ ایکسپیرینس ہے یہاں کے لاکھوں لوگوں کا کل کی تاریخ میں, وہ بہت ہی انبیئربل تھا. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, یہ ہم بار بار دیکھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے عارفہ, کراچی میں جب تھوڑی بھی بوندا باندی شروع ہوتی ہے نا, لوگوں کا ایک انسٹنکٹیو رسپانس ہوتا ہے کہ یار مجھے بھاگنا ہے, مجھے گھر پہنچنا ہے. یہ اگر تھوڑی سی بھی زیادہ ہوئی نا تو ہم خوار ہو جائیں گے. سو میرا خیال ہے گورنمنٹ کو ڈیفلیکشن کی بجائے اور ہمیں کلائمیٹ چینج پہ لیکچر دینے کی بجائے اور کلاؤڈ برس کو جو ہے رسپانسبل کرنے کی بجائے اپنی کارکردگی پہ بات کرنی چاہیے کہ آپ کی گورننس 17-18 سال میں کیوں نہیں اس کو ایڈریس کر پائی. کیوں ہمارا اگر ڈرینیج کیپیسٹی جو ہے کہہ رہے ہیں میئر کے نہیں ہے اس قابل, تو کیوں نہیں اس کو ایکسپینڈ کیا جا رہا. وی نو ویری ویل کہ ہمارے یہاں اب انٹینسٹی کے ساتھ, فریکوینسی کے ساتھ ڈیزاسٹرز آئیں گے. کیوں گورنمنٹ جو ہے اس کو ٹیکل نہیں کر رہی ہے؟ یہ جو نمائشی اقدامات ہیں, PR سٹنٹس ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. نوبڈی بائز اٹ. آپ کلفٹن میں کھڑے ہو کے کلفٹن برج پہ یہاں پہ بنا لیں اپنا ایک ویڈیو اور بتا دیں کہ جی یہاں پہ تو پانی بالکل نہیں ہے. لوگوں کا جو لیوڈ ایکسپیرینس ہے وہ اس کے کانٹری ہے, اس کو ریکگنائز کریں, اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.